بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر بیوٹی فیشن۔ فرینڈ، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹھیک ٹھاک ہوں گے، فنکشن ہوں گے، مزے میں ہوں گے اور ہماری ویڈیو کا ویٹ کر رہے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے، خوش رکھے، ہیپی رکھے۔ ہمیں آپ کے لے کر آئے ہیں بہت بیوٹیفل کے ڈیزائننگ، بیوٹیفل کے آئیڈیاز، گورجس سے، چارمنگ سے، گڈ لکنگ سے ڈیزائننگ، کڑا چٹ کے، پیٹرن کے، بہت حسین و جمیل ڈیزائننگ ہیں، بہت لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں، لیٹسٹ کلیکشن ہیں۔ ان ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں۔ بیوٹیفل کے ڈیزائننگ ہیں، بیوٹیفل کے آئیڈیاز ہیں۔ ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ ایسے ڈیزائننگ خود بنا بھی سکتے ہیں اور کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کراچی پیٹرن کے ڈیزائننگ آتے ہیں تو اسی لیے آپ تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن بنا سکتے ہیں، حسین حسین ڈیزائننگ بنا سکتے ہیں، بیوٹیفل کی کلیکشن بنا سکتے ہیں۔ بہت بیوٹیفل لگتے ہیں وومنس گرل جب یہ کراچی پیٹرن کے ڈریسز ویئر کرتی ہیں، بلاؤز، ٹاپ، شرٹس کے بہت حسین ڈیزائننگ ہیں، بہت حسین کلر کمبینیشن دیے گئے ہیں، بہت حسین ڈیزائننگ کیے گئے ہیں۔ ڈولی لیئرس کاٹن میں اون کے دھاگوں سے بنائے گئے بہت حسین حسین ڈیزائننگ ہیں۔ کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ جنہیں بھی ورڈس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں، چینل کو پلیز سب کو رائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں، کیونکہ ہماری بیوٹیفل کی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام ڈریس کلیکشن، جیکٹ کے، پیٹرن کے، بہت حسین و جمیل ڈیزائننگ ہے، بہت فینسی آئیڈیاز ہیں۔ ڈولی لیس کاٹن میں اون کے دھاگوں سے بنائے گئے بہت حسین ڈیزائننگ ہے۔ کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ جنہیں بھی ورڈ سے ان سے ریکویسٹ کریں، چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں، کیونکہ ہماری بیوٹیفل سی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ بھی بس اتنی محنت کرتے ہیں آپ کے لیے، آپ ہمیں کچھ تو بینیفٹ دیا کریں، ہماری ویڈیو کو سپورٹ کیا کریں، شیئر کیا کریں اپنی فیملی ممبر کے ساتھ، کزنوں کے ساتھ، واٹس ایپ پہ، ٹویٹر پہ، فیس بک پہ، انسٹاگرام پہ، زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں، شیئر کریں، آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن، ریچٹ کے، پیٹرن کے، بلاؤز، ٹاپ، شرٹس کے بہت حسین حسین ڈیزائننگ ہیں، بیوٹیفل کے وومنس ہیں، گرلس کے بہت حسین کلیکشن ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو ملاقات ہوگی۔